علیکم. یہ حضرت آپ کے پاس پہنچا سلیم چاول. یہ کس طرح پلیٹ ہے؟ ٹائمنگ کیا آپ کی؟ صبح 10 سے رات 10 بجے. ڈیلی اتوار کو بھی آتے ہیں؟ ہاں جی. ٹائمنگ کی صبح 10 سے رات 10 ہے. راس ہلو کافی ہوتا ہے ماشاء اللہ. ان کے پاس پلیٹ کرنے لگی ہے. یہ آگے چاول, یہ آگے جی کریم, چکن کریم ہے ماشاء اللہ. یہاں سے مچھلی آپ کو ملے گی, ٹوکن ملے گا, ٹوکن آپ کو یہاں دینا پڑے گا ان کو. پھر آپ کے چاول تیار ہو, پیکنگ ہے پلیٹ. یہاں کھانے کا پلیٹ چاول تو وغیرہ کھانا. یہ بھائی ہیں جن سے پوچھتے ہیں کیسا ذائقہ ہے. السلام علیکم, کیا حال ہے بھائی؟ اچھا ذائقہ کیسا بتائیں ذرا. پہلے بھی آپ کھاتے ہیں؟ پہلی دفعہ آئے ہیں؟ فرسٹ ٹائم آیا. پسند آیا آپ کو؟ ماشاء اللہ چیز اچھی ہے جی ماشاء اللہ. یہاں سے پہلے آپ کو ٹوکن لینا پڑے گا, پرچی لینی پڑے گی, پھر ان کو دیکھ کر آپ کو چاول ملے گا. یہاں تیاری ہو رہی ہے جن کی, تیاری کچھ آ رہی ہے. دیکھیے چیک کریں آپ تلین کی, رش چیک کریں. بیٹھنے کا پراپر انتظام نہیں ہے ان کو, بائک پہ بیٹھ کے کھا رہا ہے, کھڑے ہو کے کھا رہا ہے. کرسی ٹیبل بھی نہیں ہے آپ کو, دیکھیں کسی بھی آرام رش دیکھیں آپ.